20 साल बाद अमेरिका का अफ़गानिस्तान छोड़कर जाने को क्या अमेरिकी शिकस्त कहा जा सकता है? 20 साल अफ़गानिस्तान में अपनी मर्ज़ी से काबिज़ रहकर अब जाने वालों के बारे में एक खुशफहम टोले, जिसमें पश्तून कौम परस्त और कुछ इस्लामी जमातों के लोग शामिल हैं, का ख़याल है कि इसे भगाया गया। ओ बोले बाले भाइयों, हमेशा की बका तो सिर्फ़ अल्लाह की ज़ात के लिए है। मखलूक की किसी भी ताकत को बिलआखिर फ़ना तो वैसे भी होती है। दूसरी बात यह कि आजकल कोई भी मुल्क किसी दूसरे मुल्क पे इसलिए कब्ज़ा नहीं करता कि वो उसे अपने साथ मिलाकर अपना सूबा या कस्बा बनाए। आजकल अगर एक मुल्क दूसरे पर हमला करके उसे कब्ज़ा करता है तो अव्वल तो ये मकसूद होता है कि मौजूदा हुकूमत का तख्ता उलट दिया जाए। दोम, हमला आवर मुल्क कुछ मफादात हासिल करना चाहता है। मफादात के हुसूल के लिए हमला आवर मुल्क एक मखसूस मुद्दत तक अंदर ही रहेगा, फिर ज़ाहिर है मफादात सारे या काफ़ी हद तक हासिल होने के बाद बिल आखिर हमला आवर मुल्क ने निकल कर जाना ही होता है। 100 साल रहने के बाद भी आखिर तो निकल कर जाना ही होता है। यह तो खूब बात हुई कि एक बंदा अगर आपको एक थप्पड़ मारे तो आप उसे कहे दूसरा मार कर तो देखो, वो दूसरा भी मारे। फिर आप कहे हिम्मत है तो तीसरा मार कर देख, वो तीसरा भी मारे। इसी तरह आप अगली बार मारने पर बुरा अंजाम कराने की धमकियाँ देते जाएं और वो थप्पड़ मारता जाए। आखिरकार वो थक कर चलना शुरू कर दे और फिर पीछे से आप आवाज़ें कसें कि कैसा हरा दिया ना नामुराद तेरे को। हालांकि वो आपसे डर कर हारने की वजह से आपको छोड़कर नहीं जा रहा होता, बल्कि वो इसलिए जा रहा होता है कि आपका जो हशर उसने करना था वो कर लिया। अब ज़ाहिर है जाएगा, पश्तूनों या जिहादी गिरोहों की बहादुरी तब मानी जाती कि अव्वल तो अमरीकी दाखिल ही ना हो पाते उनसे सरज़मीन अफ़गानिस्तान में, और जब दाखिल हो भी गए तो एक दिन या दो में या कम से कम महीना या फिर एक साल या दो में उन्हें बाहर किया जाता। फिर आप ये भी तो देखें कि इस 20 साल के अरसा के बाद कौन सा मुल्क अब भी तबाहाल है और कौन सा मुल्क अब भी दुनिया का बेहतरीन मुल्क माना जाता है, और लोग वहाँ जाने और वहाँ की नेशनलिटी हासिल करने के लिए तरस रहे हैं। इस बात से गो के इनकार नहीं है कि मुआशी नुकसान हुआ है अमेरिका का और चंद फौजी भी मरे हैं, लेकिन ज़ाहिर है इसने तो होना ही था। जंग माली व जानी क़ुव्वतों के सर्फ करने से ही तो लड़ी जाती है। 20 साल के अरसा में अब इतना नुकसान तो होना ही था, और ज़ाहिर है सब कुछ अमेरिका एफोर्ड कर सकता था, इसीलिए तो जंग में कूदा। जानी व माली नुकसान के लिहाज से अफ़गान वार अमेरिका के लिए पहले नंबर पर नहीं है, बल्कि ये तीसरे नंबर पर है। बाज़ लोगों को ये भी गलत फहमी है कि जंगें तो अमेरिका ने बहुत लड़ी है जी, मगर अफ़गान वार में जो अमेरिका का नुकसान हुआ इतना कहीं और नहीं हुआ है, तो ये बात गलत है। ब्राउन यूनिवर्सिटी के तहकीक के मुताबिक, वेबसाइट स्टेटिस्टा और वेबसाइट usatoday.com के मुताबिक सबसे ज़्यादा अमेरिका को जो नुकसान हुआ था वो दूसरी जंग अज़ीम में हुआ था, जिसमें 4.69 ट्रिलियन डॉलर्स का मुआशी नुकसान और 4,05,399 फ़ौजियों के मरने का जानी नुकसान हुआ था। दूसरे नंबर पर इराक़ की जंग थी, जिसमें अमेरिका को 1.01 ट्रिलियन डॉलर्स का माली जबकि 4,410 फ़ौजियों के मरने का जानी नुकसान हुआ। वाज़ेह रहे कि इराक़ जंग में अमेरिका उस वक्त कूदा जब ऑलरेडी ये अफ़गान जंग में मसरूफ़ था। अफ़गान जंग 2001 में जबकि इराक़ जंग 2003 में शुरू हुई। ऐसा कोई एफोर्ड करने वाला मुल्क ही कर सकता है जो ऑलरेडी एक जंग में मसरूफ़ होने के बावजूद नए जंग मोल लेता हो। तीसरे नंबर पर अब अफ़गानिस्तान की जंग का माली व जानी नुकसान आता है, जिसमें अमेरिका ने 910.47 बिलियन डॉलर्स का माली और 2,285 फ़ौजियों के मरने का जानी नुकसान उठाया। डॉलर की कीमत यहाँ जो ली गई है वो 2019 के हिसाब से है। सिवाय 19-20 के फ़र्क के यही फिगर्स आपको तमाम वेबसाइट्स पर मिलेंगे अगर आप इस मौजू को गूगल कर दें। यहाँ कुछ लोग एतराज़ करते हैं कि फ़लाँ वेबसाइट या फ़लाँ न्यूज़ एजेंसी तो अमेरिका की ख़रीदी हुई है, ये गलत फिगर्स बता रही है। ओ भाई, कितना फ़िगर छुपाया जाएगा आखिर, और कौन कौन सी मीडिया एजेंसी अमेरिका ख़रीदेगा? और अगर आपका कहना है कि पूरी दुनिया के मीडिया एजेंसीज़ अमेरिका ने ख़रीदे हैं, तो ये खुद इस बात का एतराफ़ हुआ कि अमेरिका जंगें एफोर्ड कर सकता है। जिसके पास इतना पैसा हो तो उसके लिए जंगें लड़ना कौन सी बड़ी बात हुई। दूसरी बात यह है कि आजकल सोशल मीडिया का दौर है। फेसबुक, ट्विटर, यूट्यूब आईडीज़ की शक्ल में आपके पास बज़ाते खुद एक टीवी चैनल मौजूद है। आजकल के दौर में फ़िगर्स छुपाना तकरीबन नामुमकिन है। तो ओवरऑल अगर आप देखें तो अमेरिका अब भी न सिर्फ आबाद बल्कि तरक्की याफ्ता तरीन मुल्क है, जबकि अफ़गानिस्तान तबाह हाल है।
کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ عنقریب مستقبل میں امریکہ تباہ ہونے والا ہے، معاشی عدم استحکام اور اندرونی انتشار کے باعث۔ تو دھیرج رکھیے، فی الحال ایسا کچھ بھی نہیں ہونے والا ہے۔ یہ باتیں تب سے لوگ کر رہے ہیں جب سے امریکہ سپر پاور بنا ہے۔ بعض ذرائع کے مطابق امریکی CIA دنیا کے 103 ممالک میں کام کر رہی ہے۔ اب ظاہر ہے امریکہ ان کی روزی روٹی کا خرچہ چلانے کی سکت رکھتا ہی ہوگا، تبھی تو یہ کام کر رہی ہے۔ 20 سال کے عرصہ میں ایک بچہ پیدا اور پھر پورا جوان ہو سکتا ہے۔ برین واشنگ اور تربیت کے لیے 20 سال ایک بہت بڑا عرصہ ہے۔ امریکہ اپنے زیر اثر افغانستان میں ان 20 سالوں میں امریکی ماڈل سوچ رکھنے والی پوری ایک نسل چھوڑ گیا، ایک اثر و رسوخ چھوڑ گیا، ایک مائنڈ سیٹ چھوڑ گیا۔ امریکہ نے یہاں اتنا عرصہ رہ کر خطے جس میں صرف افغانستان ہی نہیں آتا بلکہ اس کے ارد گرد اور قریب واقع تمام ممالک آتے ہیں کے حوالے سے وسیع تجربہ حاصل کیا۔ بعید نہیں کہ معدنیات وغیرہ بھی نکالے اور بیچے ہو، کیونکہ امریکہ اس طرز کا پریکٹس عراق اور کویت کے تیل کے حوالے سے کر چکا ہے ذرائع کے مطابق۔ اس کے باوجود بھی اگر کوئی کہے کہ امریکہ شکست کا گیا تو احمقوں کی جنت میں رہ رہا ہے۔ دل کے بہلانے کو غالب بھی خیال اچھا ہے۔ میں امریکہ کے حق میں نہیں مگر بلا وجہ کی خوش فہمیاں پالنے کے خلاف ہوں۔ کچھ کر دکھانا چاہیے۔ قدرتی عوامل کے تبدیل ہونے میں ہمارا کیا کمال ہے؟ میں الحمدللہ مسلمان ہوں، اس لیے میری بھی یہ خواہش رہتی ہے کہ کفر کو شکست ہوا کرے، مگر افسوس کہ ہم مسلمان اس قابل نہیں ہے کہ ایسا کچھ کر دکھائے۔ البتہ بس مفت کے کریڈٹس کے بہت شوقین ہے۔ جو قابض 20 سال تک ایک جگہ ٹھہرے، یہ اس بات کی دلیل ہے کہ قابض نہیں مقبوضہ لوگ ذلیل ہوتے رہے، ورنہ قابض ٹھہر ہی نہ پاتا اتنا لمبا عرصہ۔ باقی 100 سال بعد بھی امریکہ نے تو جانا ہی تھا، پھر بھی یہ مخصوص خوش فہم ٹولہ اسے امریکہ کو بھگانے سے ہی تعبیر کرتا اور مفت کا کریڈٹ لیتا۔ اس مائنڈ سیٹ کا تو کوئی علاج نہیں ہے۔ اب ہم مسلمانوں کی بلا کی اور بلا وجہ کی خوش فہمی بھی طاغوتی قوتوں کی فتح کے لیے رستہ ہموار کرتی ہے، بالکل ایسے جیسے کہ ہندوستان کے بادشاہ محمد شاہ رنگیلا کے دور میں نادر شاہ درانی نے جب ہندوستان پر حملہ کیا اور مسلسل پیش قدمی کر رہا تھا تو خادمین محمد شاہ رنگیلا کو وقتاً فوقتاً پیش قدمیوں کے بارے میں بتاتے رہے، مگر بادشاہ بس یہی ایک بات دہراتا رہا، ہنوز دلی دور است، یعنی ابھی دلی دور ہے۔ خادمین بادشاہ سلامت کو اس لیے یہ سب بتاتے رہے کہ شاید بادشاہ سلامت نادر شاہ درانی کا راستہ روکنے کے لیے کچھ ٹھوس اور نئے اقدامات کرے، کوئی پلاننگ کرے، مگر ندارد۔ بادشاہ یہی کہتا رہا کہ بالآخر نادر شاہ درانی نے ان کے محل میں قدم رکھ لیا۔ ایسا کہنے سے کہ بھئی ہم بہت طاقتور ہے، ہمارا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا، ہم بہت اعلیٰ ہے، ہم بہت بہادر ہے، بندہ طاقتور نہیں بنتا بلکہ طاقتور بننے کے لیے سٹرگل کرنا پڑتا ہے۔ مخالف کو زیر کرنے کے لیے اس کی ٹیکنالوجی اور بہادری کی تعریفیں کرنا اور بظاہر اس کی شکست کو بھی اس کی جیت ثابت کرنا ایک طرح سے جنگی حکمت عملی ہے، جس کا مقصد مخالف کو اوور کانفیڈنس کا شکار کر کے اسے غفلت میں ڈالنا ہوتا ہے تاکہ اس کی تیاری رک جائے اور وہ خود کو کمال کے اعلیٰ مرتبے پر فائز سمجھ کر مزید دفاع پر محنت کرنا چھوڑ دے۔ سیانے کہتے ہیں دشمن کی خوشامد سے بچیں، اور یہ کہ دشمن کوئی بھی چھوٹا نہیں ہوتا، اس لیے کبھی تیاری کو کافی نہ سمجھے اور دفاع کو مسلسل بہتر کرتے رہا کرے۔ BBC، وائس آف امریکہ اور DW جیسے میڈیا ادارے جو ہمیشہ طالبان کے خلاف رہے ہیں، ان کی جانب سے اس وقت طالبان کی جیت پر مبنی ڈاکومنٹریز چلانا معنی خیز ہے۔ میرے چینل سے آپ کو ایسے ہی تلخ حقائق پر مبنی کانٹینٹ ملا کرے گا۔ اگر آپ خوش فہمی ہی کی دنیا میں رہنا چاہتے ہیں اور اپنی بلا وجہ کی تعریف سننا چاہتے ہیں اور خود سے متاثر ہونا چاہتے ہیں اور رہنا پسند کرتے ہیں تو شاید میرا چینل آپ کی صحت کے لیے اچھا نہ ہو۔ پھر آپ حقیقت TV، سید علی حیدر آفیشل اور نجم الحسن باجوہ جیسے چینلز دیکھا کریں جو اسرائیل، امریکہ اور بھارت کو ایک میزائل کیا ایک ہی گرنیڈ میں مائکرو سیکنڈ سے بھی کم وقت میں 50 بار تباہ کر دیتے ہیں۔ لیکن بدقسمتی سے جب ہم صبح اٹھتے ہیں تو یہ ممالک پھر سے ویسے ہی موجود ہوتے ہیں دنیا کے نقشے پر۔ ہماری اکثریت اپنی جھوٹی اور بلا وجہ کی تعریف سننا چاہتی ہے، اسی لیے مذکورہ چینلز پر سبسکرائبرز کی تعداد ہوش ربا حد تک زیادہ ہے، اور ایک ہمارا چینل ہے جسے شاید اس ویڈیو کے بعد مزید بھی کچھ لوگ انسبسکرائب کریں۔ اس ویڈیو کا مقصد ہرگز مایوسی پھیلانا اور آپ کو احساس کمتری میں مبتلا کرنا نہیں ہے، لیکن
یہ سمجھے کہ جس طرح احساس کمتری ایک مرض ہے، ویسے ہی احساس برتری بھی ایک ذہنی عارضہ ہے، لہٰذا انسان کو اعتدال کی راہ اپنانی چاہیے، اور یہ بھی سمجھنا چاہیے کہ خود کو ابھی حقیر سمجھ کر مسلسل ترقی کے لیے کام کرنے کا کوئی نقصان نہیں ہے، لیکن خود کو برتر اور کامل سمجھ کر اور غرور اور اکڑ سے کام لیتے ہوئے ترقی کے لیے مزید کام کرنے کی ضرورت محسوس نہ کرنا نقصان دہ امر ہے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔